عمران خان زندہ باد عمران خان زندہ باد آج نہیں تو کبھی نہیں ترکی کو اپنایا ہے سارا زمانہ چھوڑ کر سارے رشتے ناتے توڑ ڈالے تجھ سے ناتا جوڑ کر ہمیں راہ میں باد مخالف کا کوئی ڈر نہیں ہم گزر جائیں گے ہر طوفان کا رخ بھی موڑ کر زندہ باد جی سر مجھے یہ بتائیں کہ خیبر پختونخوا سے پہلی گرفتاری کون دے گا؟ انشاءاللہ آج ہم آئے ہم گرفتاری دیں گے اور ہمارا مطالبہ ہے جنرل الیکشن کے پوری طور پر جو ہے نا فری اینڈ فیئر الیکشن ہو اور یہ ملک جو بحرانوں سے نکلے تب نکلے گا جب ملک میں جو ہے نا الیکشن ہو ہم چاہتے ہیں کہ عوام کو مینڈیٹ دیا جائے کہ وہ اپنی لیڈرشپ کا انتخاب کرے اچھا سر ابھی تک پورے خیبر پختونخوا سے رجسٹریشن کتنی ہو چکی ہے دیکھیں ابھی تو پشاور میں ہمیں 100 لوگ کا ٹارگیٹ ہے کہ آج 100 لوگ ہم گرفتاری پیش کریں گے جس میں ورکر ہوں گی لیڈرشپ بھی ہوگی اور مطلب ہر سٹی کا اپنا اپنا نمبر ہے اس کے بعد جو ہے نا پنجاب کی کچھ اور سٹیز ہوں گی کے پی کے میں لیکن ابھی تو ماحول اس طرح لگ رہا ہے کہ انشاءاللہ عدالت فیصلہ کریں گے اور اتنا لمبا نہیں جائے گا سر آپ تو قانون ساز اسمبلی کے خود لیڈر رہے ہیں مجھے یہ بتا دیں کہ جیل جانے کے لیے کوئی نہ کوئی قانون توڑنا پڑتا ہے تو آپ لوگوں نے تو کوئی قانون توڑا ہی نہیں ہے آپ لوگ کیسے جیل جائیں گے دیکھا ہم تو احتجاجت جا رہے ہیں نا ہم تو بیسیکلی یہ کر رہے ہیں کہ جب آئین کو انہوں نے معطل کر دیا ہے جب آئین کو آئین کے ساتھ یہ کھلواڑ کر رہے ہیں تو ہمارے لیے کیا راستہ رہتا ہے ہمارے صرف ایک ہی راستہ رہتا ہے کہ ہم ملک میں قانون اور آئین کے لیے اپنے آپ کی قربانی دیں اور وہ ہم کر رہے ہیں شکریہ سر ایک دھکا اور دو ریاست کے خطرے کا ایک دھکا اور دو
بھائی آپ نام بتائیں اور کیسے آئے ہیں اور کیا کرنے جا رہے ہیں؟ میرا نام ناصر خان دورانی ہے، پی ٹی آئی سرکل کی جنرل سیکرٹری ہوں شیخ جنید کا، اور میں آیا ہوں یہاں پر گرفتاری دینے کے لیے، یعنی جیل بھرو تحریک میں اپنے قائد کی آواز پہ، اپنی قائد کی آواز پہ ہم جان بھی لے سکتے ہیں، یہ تو معمولی سی بات ہے۔ تو آپ جس حالت میں آ رہے ہیں تو آپ کے لیے تو بہت مشکل ہوتا ہے۔ بس کیا کریں، اپنے ملک میں بہت مشکل ہے، یہ معمولی سی چیز ہے ہمارے لیے، کیونکہ اپنے بچوں کے خاطر تو ہمیں کرنا پڑے گا، ہماری تو یہ حالات، ہم تو ایسے بھی گزر گئے ہم سے، لیکن بچے تو صحیح زندگی گزارے نا۔ تو آپ کیا کہیں گے کہ بچے کیسے زندگی گزاریں گے، کس طرح؟ یار عمران خان نے ہمیں ایک سیمپل دے دی اس 3.5 سالوں میں، اس نے ہمیں ایک سیمپل دکھائی کہ یہ ہمارے پاکستان کے لیے یہ زندگی جو ہے اچھی ہے، اور ہم نے دیکھ لی 3.5 سالوں میں، ہم نے سب کچھ دیکھ لیا، ہمیں سمجھ آ گئی کہ ہم کیا ہے اور کیا بننا چاہیے ہمیں۔ بہت شکریہ۔ مریم کے پاپا چورے، مریم کے پاپا چورے، عمران خان زندہ باد، مرک واجد خان زندہ باد۔